अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज़। मैं हूं रिमशा शब्बीर और मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। राब्ते बहाल, सदर आरिफ अलवी से वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की मुलाकात। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम पहुँचाया। ऐवान सदर में इसहाक डार और सदर मुमलिकत के दरमियान होने वाली मुलाकात 20 मिनट तक जारी रही। मुलाकात में PTI के जल्द इंतखाबात के मुतालबे और हुकूमती इत्तेहादियों के नुक्ते नज़र पर गुफ्तगू की गई। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से इसहाक डार की 2 मुलाकातें पहले भी हो चुकी हैं। सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल से मुतल्लिक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट अदालत उस्मा में जमा। अरशद शरीफ को मनसूबाबंदी के तहत कत्ल किया गया। रिपोर्ट में इंकशाफ। रिपोर्ट 592 सफ़हात पर मुश्तमिल है। कीनिया पुलिस ने तहकीकात में कोई मुआवनत नहीं की। केस में कई गैर मुल्की किरदारों का किरदार अहमियत का हामिल है। अरशद शरीफ के कीनिया में मेज़बान खुरम और वक़ार का किरदार अहम और मज़ीद तहकीक तलब है। तहकीकाती टीम की कीनिया और मुत्तहिदा अरब अमारात में कार्रवाई रिपोर्ट का हिस्सा है। अरशद शरीफ कत्ल केस में ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी, नक्शाजात, क्राइम सीन का जायजा भी रिपोर्ट में शामिल है। फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट डायरेक्टर FIA अतहर वहीद और डेप्यूटी DGIB उमर शाहिद ने तैयार की। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मारूफ सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल का मुकदमा दर्ज। अरशद शरीफ कत्ल केस की FIR इस्लामाबाद के थाना रमना में दर्ज की गई। मुकदमे में 3 मुल्जिमान को नामजद किया गया है। JIT भी बनाने का फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने अरशद शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार देते हुए कत्ल का मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया था। अरशद शरीफ कत्ल पर जुडिशल कमीशन बनाने पर कोई एतराज नहीं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने सर तस्लीम खम कर दिया। कहा, सुप्रीम कोर्ट का ह्यूमन राइट्स कमीशन भी अरशद शरीफ कत्ल केस को देख रहा है। हमें लगा कि शायद सुप्रीम कोर्ट ह्यूमन राइट्स कमीशन से कोई डायरेक्शन आए। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट का इंतजार था। ऐसे केसेस में इन्वेस्टिगेशन JIT करती है, जिसका फैसला हो चुका। JIT में काबिल अफसरान रखे जाएंगे। तमाम एजेंसी से भी लोग शामिल होंगे। मौजूदा हुकूमत रोजाना अपनी कुर्सी बचाने की जंग में मसरूफ है। रहनुमा PTI फवाद चौधरी का ट्विटर पर पैगाम। कहा, जब से मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई है, दहशतगर्दी के वाकयात में 52% इजाफा देखने में आया है। गवर्नर्स और मईशत तबाह बर्बाद हो चुके हैं। इंतखाबात करवाएं, मुस्तहकम हुकूमत कायम होने दें जो मामलात को देखे। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने तौहीन अदालत नोटिस में अदालत से मुआफ़ी मांग ली। PTI रहनुमा असद उमर के खिलाफ तौहीन अदालत नोटिस की समाअत हुई। केस की समाअत जस्टिस जवाद हसन ने की। CPO, कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर अदालत में पेश हुए। असद उमर ने कहा कि मेरा मकसद अदालतों या जजेस को निशाना बनाना नहीं था। हमको अच्छे से इल्म है आपने क्या कहा। अदालत का जवाब। हुक्मरानों को समझ नहीं आ रही कि इलेक्शन से कैसे जान छुड़ाएं। शेख रशीद का ट्विटर पर पैगाम। मजीद कहा, फजलुर रहमान फ्रस्ट्रेशन में खवातीन के खिलाफ बेहुदा बयान दे रहे हैं। बिलावल भुट्टो वर्ल्ड टूर पर हैं। चौधरी शुजात हुसैन और परवेज इलाही दोबारा एक हो चुके हैं। इसलिए अदम एतमाद और गवर्नर राज नहीं, असम्बलियां तहलील होंगी। मुल्क को सेंटोरस मॉल समझने वाले इलेक्शन के लिए तैयार हो जाएं। अरशद शरीफ पर जिंदगी में 16 FIR दर्ज हुई। अरशद शरीफ की शहादत में 44 दिन के बाद FIR हुई, वो भी मां की मुद्दत में नहीं। मेरिट पर अस्करी तैनातियों ने साजिशों का जाल तोड़ दिया। वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफी का ट्विटर पैगाम। मजीद लिखा, लॉन्ग मार्च नारालई में उतर गया। असम्बलियां तोड़ने की धमकी गीदड़ भभकी साबित हुई। इमरान खान ने दौरे रूस को अपनी गलती मान लिया। शहबाज हुकूमत ने रूस से सस्ती गंदुम और सस्ते पेट्रोल का मुआहिदा कर लिया। अब आप कुछ आराम कर लें, हमें मुल्की इस्तेहकाम के लिए काम करने दें। साद रफी का इमरान खान को मशवरा। चीन, अमेरिका और बरतानिया ने पाकिस्तान को सैलाब के नुकसानात से निमटने में मदद का यकीन दिला दिया। वजीर खजाना ने खुशखबरी सुना दी। कहा, अमेरिका, बरतानिया और चीन के सफीरों से मुलाकात हुई है। सफीरों को सैलाब की तबाहकारियों और बहाली के प्रोग्राम पर ब्रीफिंग दी। सैलाब मुतासिरीन की बहाली और आबादकारी में कई बरस लग सकते हैं।
بحالی کے لیے $16 ارب خرچ ہوں گے۔ مشکل حالات میں IMF کی طرف سے پروگرام جاری رکھنے کی سخت شرائط بھی بات چیت کا حصہ رہیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت ایکنک کا اجلاس، سیلاب سے تباہ ہونے والے انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے 414 ارب 60 کروڑ روپے کے منصوبوں کی منظوری۔ مورو سے رانی پور شاہراہ کی تعمیر نو اور 32 تباہ شدہ پل بھی تعمیر کیے جائیں گے۔ ایکنک نے 48 ارب 32 کروڑ روپے کی لاگت سے سندھ فلڈ ایمرجنسی بحالی منصوبے کی بھی منظوری دی۔ سندھ میں 66 ارب روپے لاگت کے انفراسٹرکچر کی تعمیر۔ خیبر پختونخوا میں سیلاب سے تحفظ کے لیے 15 ارب روپے کا منصوبہ منظور کیا گیا۔ بلوچستان میں بحالیوں تعمیر و نو کے 12.5 ارب روپے لاگت کے منصوبے کی منظوری دی گئی۔ لاہور کو سمارٹ سٹی بنانے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ نے فیزیبلٹی رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا آغا خان فاؤنڈیشن کلچرل سروسز کے CEO خواجہ توصیف احمد نے ملاقات کی۔ آغا خان فاؤنڈیشن کلچرل سروسز سمارٹ سٹی پروجیکٹ کے لیے 70 ارب روپے فراہم کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پرویز الہی نے منصوبے کے لیے فیزیبلٹی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ پنجاب حکومت نے اسموک کے باعث ہفتے میں 3 دن اسکولوں کی چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن لاہور ہائی کورٹ میں پیش کر دیا۔ درخواستوں پر سماعت سے قبل اسکولوں کی چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن جمع کرا دیا گیا۔ عدالت عالیہ نے گزشتہ روز اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت کے دوران پنجاب حکومت کو ہفتے میں 3 چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن پیش کرنے کا حکم دیا تھا۔ لاہور کے تمام سرکاری، نیم سرکاری اور نجی اسکول تا حکم ثانی جمعہ، ہفتے اور اتوار کو بند رہیں گے۔ ملک بھر میں گیس کی قلت، شہری مہنگی LPG اور لکڑی استعمال کرنے پر مجبور۔ کراچی، حیدرآباد، ملتان، پشاور اور راولپنڈی میں گیس کی شدید لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے شہری پریشان۔ LPG اور لکڑی کی مانگ بھی بڑھ گئی۔ لاہور آج بھی آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر، تعلیمی اداروں میں ماسک پہننا لازمی قرار۔ لاہور سمیت دیگر شہروں میں ماحولیاتی ایمرجنسی نافذ کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب کی فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایات۔ انتہائی خراب فضائی معیار ہونے کے باعث شہریوں کا گھروں سے نکلنا مشکل ہو گیا۔ طبی ماہرین کے مطابق شہری گلے میں خراش اور آنکھوں میں جلن کی شکایات کرتے ہیں۔ سانس لینے میں دشواری، نزلہ، زکام اور کھانسی کے امراض میں بھی اضافہ، اسپتال مریضوں سے بھر گئے۔ ملک بھر میں کورونا کی چھٹی لہر کے وار جاری، جان لیوا وائرس سے مزید 2 مریض لقمہ اجل بن گئے۔ 24 گھنٹے کے دوران 6708 ٹیسٹ کیے گئے، 28 نئے کیسز رپورٹ۔ مہلک وائرس میں مبتلا 35 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، قومی ادارہ صحت کی رپورٹ۔ پاکستانی روپے کی قدر میں معمولی بہتری، انٹر بینک میں $30 پیسے سستا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی نئی قیمت $223.95 ہو گئی۔ آج پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تیزی دیکھی گئی۔ 100 انڈیکس میں 132 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 41,690 پوائنٹس پر پہنچ گیا۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا آغاز کریں اور آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی سے وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام صدر مملکت تک پہنچایا۔ ایوان صدر اسلام آباد میں وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار اور صدر مملکت عارف الوی کے درمیان ہونے والی ملاقات 20 منٹ تک جاری رہی۔ دونوں اہم شخصیات کے درمیان ہونے والی ملاقات میں PTI کے جلد انتخابات کے مطالبے اور حکومتی اتحادیوں کے نقطہ نظر پر گفتگو کی گئی۔ ملاقات میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے قبل از وقت انتخابات کے حوالے سے عمران خان کا موقف سامنے رکھا۔ اس موقع پر PDM اور پاکستان تحریک انصاف کے متوقع مذاکرات پر بھی بات چیت کی گئی۔ واضح رہے کہ صدر مملکت عارف الوی سے اسحاق ڈار کی 2 ملاقاتیں پہلے بھی ہو چکی ہیں۔ ادھر پاکستان کے معروف سینئر صحافی ارشد شریف کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا، جس میں 3 ملزمان کو نامزد کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے میڈیکل رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا تھا۔ عدالت عظمیٰ کی جانب سے دیے گئے حکم کے بعد ارشد شریف قتل کیس کی FIR اسلام آباد کے تھانہ رمنہ میں درج کی گئی ہے۔ پولیس کے مطابق FIR میں 3 افراد کو نامزد کیا گیا، جن میں وقار احمد ولد افضل احمد، خرم احمد ولد افضال احمد اور طارق احمد وسیع ولد محمد وسیع کے نام شامل ہیں۔ ارشد شریف قتل کیس کی FIR پولیس کی مدیت میں درج کی گئی ہے۔
دوسری جانب وفاقی پولیس نے تحقیقات کے لیے GIT بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ GIT میں DIG ہیڈ کوارٹر، SP صدر اور متعلقہ تھانے کا SHO شامل ہوگا۔ GIT میں حساس ادارے کے افسران کو بھی شامل کیا جائے گا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر نے توہین عدالت نوٹس میں عدالت سے معافی مانگ لی۔ PTI رہنما اسد عمر کے خلاف توہین عدالت نوٹس کی سماعت ہوئی۔ کیس کی سماعت جسٹس جواد حسن نے کی۔ CPO، کمشنر اور ڈیپٹی کمشنر عدالت میں پیش ہوئے۔ اسد عمر نے لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے توہین عدالت نوٹس پر معافی مانگ لی۔ PTI رہنما نے عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لی۔ اسد عمر نے کہا کہ میرا مقصد عدالتوں یا ججز کو نشانہ بنانا نہیں تھا۔ عدالت نے کہا ہم کو اچھے سے علم ہے آپ نے کیا کہا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔